وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنَ الْعَذَابِ الْمُهِينِ مِنْ فِرْعَوْنَ إِنَّهُ كَانَ عَالِيًا مِنَ الْمُسْرِفِينَ. وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَى عِلْمٍ عَلَى الْعَالَمِينَ. وَآتَيْنَاهُمْ مِنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ. الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون. اور البتہ تحقیق ہم نے نجات دے دی بنی اسرائیل کو من العذاب المہین رسوا کن عذاب سے بہت ذلت والے عذاب سے ہم نے بنی اسرائیل کو نجات دے دی. وہ عذاب بنی اسرائیل پر کہاں سے مسلط تھا؟ یہ ظلم و ستم بنی اسرائیل پر کون کر رہا تھا؟ من فرعون فرعون سے. فرعون جو ہے وہ بنی اسرائیل پر بہت سخت قسم کا ظلم زیادتی کر رہا تھا، ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہا تھا. سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے آنے سے پہلے بھی لڑکوں کو قتل کر دیتا تھا اور لڑکیوں کو چھوڑ دیتا تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نبی بننے کے بعد جو لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے، تو فرعون نے دوبارہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نبی بننے کے بعد دوبارہ بنی اسرائیل کے لڑکوں کو قتل کرنا شروع کر دیا تھا، تو اور لڑکیوں کو چھوڑ دیتا تھا. تو یہ ایک بہت بڑی آزمائش تھی، ایک بہت بڑا عذاب تھا بنی اسرائیل پر جو فرعون کی طرف سے ان پر تھا، اور فرعون نے ان کو نہایت ذلیل کر رکھا تھا دنیاوی اعتبار سے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور البتہ تحقیق ہم نے نجات دی بنی اسرائیل کو من العذاب المہین، اس رسوا کو عذاب سے، فرعون سے، جو فرعون کی طرف سے انہیں مل رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے کیسے نجات دی بنی اسرائیل کو؟ پچھلی آیات میں ہم نے پڑھا کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرعون اور اس کی آل کی مہلت ختم ہو گئی، اللہ نے اسے تباہ و برباد کرنے کا اور اللہ نے اسے عذاب دینے کا فیصلہ فرمایا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اے موسیٰ، آپ اپنی قوم کو رات کو لے چلیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو رات کو لے گئے، ان کا پیچھا کیا فرعون نے، تو رستے میں سمندر آیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا مارا اللہ کے حکم سے، وہاں رستہ بن گیا. بعض مفسرین کے مطابق 12 رستے بن گئے 12 کے بیلوں کے لیے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حکم سے بنی اسرائیل نے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سمندر کو پار کر لیا. فرعون ان کے پیچھے لگ گیا، اس نے دیکھا رستہ بنا ہوا ہے. فرعون نے کہا ہم بھی اسی رستے پر چلتے ہوئے بنی اسرائیل کو تباہ و برباد کر کے، پوری طرح ہلاک کر کے پھر ہم واپس آئیں گے. تو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل پار اتر گئے اور فرعون درمیان میں تھا رستے کے، سمندر کے، تو اللہ تعالیٰ نے وہ رستے بند کر دیے، اور اس طرح کر کے اللہ رب العالمین نے فرعون اور آل فرعون کو سب کو غرق کر دیا. تو گویا کہ اس طرح اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات دی، فرعون کے بڑے ذلت امیز جو اس نے عذاب مسلط کر رکھا تھا بنی اسرائیل پر، اس سے نجات دی. ہم نے پڑھا پچھلے لیکچر میں کل کہ فرعون کے بعد جو فرعون جس ملک کا سربراہ تھا، بادشاہ تھا مصر کا، تو فرعون کے بعد اس مصر کا اور فرعون کے مال و دولت کا، ان باغات، ان چشموں اور اس مال و دولت کا جو فرعون اور آل فرعون کی تھی،
اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس کا وارث دوسری قوم کو بنا دیا تھا، اور دوسری جگہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم نے اس کا وارث بنی اسرائیل کو بنایا، سورہ شعراء میں. اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ جو بنی اسرائیل انہوں نے سمندر پار کیا تھا، تو پھر وہ قرآن کریم کی گواہی بھی یہی ہے کہ اللہ نے پھر انہیں شام کا، بیت المقدس کا، پاک سرزمین کے مشرق اور مغربوں کا اللہ نے انہیں وارث بنایا تھا. تو میں نے کل ذکر کیا کہ حضرت موسیٰ اور حضرت موسیٰ کے ساتھ جو بنی اسرائیل تھے، تو ان بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے پاک سرزمین کا وارث بنایا، یعنی ارض مقدسہ یعنی بیت المقدس کا وارث بنایا، سرزمین فلسطین کا، شام کا، یروشلم کا اللہ نے انہیں وارث بنایا. جب وہ شام کے یا بیت المقدس کے وارث بنے، تو پھر وہ مصر کے وارث کس طرح بنے؟ تو میں نے کل ذکر کیا تھا آپ کے سامنے، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ذکر کیا آپ کے سامنے کے بعد مفسرین کہتے ہیں کہ جب وہ بیت المقدس کے، پاک سرزمین کے، فلسطین، شام کے مالک بنے، تو شام بڑا تھا اس زمانے میں، تو اسی کے تحت مصر بھی آ گیا، تو گویا کہ وہ شام کے وارث بننے کے ساتھ ساتھ، وہ شام کے وارث بننے کے ساتھ ساتھ وہ مصر کے بھی وارث بن گئے. اور دوسری رائے یہ ہے کہ بنی اسرائیل، وہ سارے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نہیں گئے تھے، بنی اسرائیل اکثر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ چلے گئے تھے، بعض لوگ ان میں سے رہ گئے تھے، تو اللہ نے انہیں جو ہے وہ ملک مصر اور فرعون کے مال و دولت کا اور محلات وغیرہ کا، اللہ نے ان بچی خوشی قوم کو فرعون اور فرعون کے محلات وغیرہ کا وارث بنایا تھا. بعض مفسرین نے اس رائے کو ترجیح دی ہے، اور وہ اس رائے کو ترجیح دینے کی وجہ یہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ جو آیت کریمہ ہم پڑھ رہے ہیں، آیت نمبر 30، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے بنی اسرائیل کو نجات دی دردناک عذاب سے. اگر یہاں بنی اسرائیل سے مراد وہی لوگ ہیں جن کا ذکر آیت نمبر 28 میں ہے، کذالک واورثناها قوما آخرین، اسی طرح ہم نے وارث بنایا اس کا، یعنی مصر کا اور ان نعمتوں کا وارث بنایا دوسری قوم کو، یہاں دوسری قوم سے مراد سورہ شعراء میں تو ہے بنی اسرائیل ہیں، لیکن یہ بنی اسرائیل وہ سارے بنی اسرائیل نہیں ہیں دوسرے رائے کے مطابق جنہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سمندر کو پار کیا تھا، پھر وہ بیت المقدس میں داخل ہوئے تھے 40 سال کے بعد، صحرا میں رہنے کے بعد. تو یہاں قوماً آخرین سے مراد وہ سارے بنی اسرائیل نہیں ہیں. اگر یہاں وہ سارے بنی اسرائیل مراد ہوں، تو پھر یہاں اللہ تعالیٰ ولقد نجینا بنی اسرائیل نہ فرماتے، اس لیے کہ قوماً آخرین سے اگر مراد یہی بنی اسرائیل ہوتے، تو عربی زبان کا انداز یہ ہے کہ اگر عربی زبان میں کوئی قصہ بیان کیا جا رہا ہو، اور اس قصے میں اگر پیچھے کسی قوم کا ذکر ہو اور آگے اسی قوم کا دوبارہ ذکر کرنا ہو، تو عربی زبان میں اس کے لیے پورا اسم اس میں ظاہر بیان نہیں کرتے، اس کی جگہ پر ضمیر لائی جاتی ہے. اگر ایک آیت پہلے، دو آیتوں پہلے کسی قوم کی بات ہوئی ہے، اگر ایک آیت کے بعد، دو آیتوں کے بعد دوبارہ اس قوم کی بات کرنی ہے، اگر پہلے بنی اسرائیل کا لفظ آیا ہے، تو اگلی آیت یا اس سے اگلی آیت میں پھر بنی اسرائیل کا لفظ نہیں آئے گا، اس کی جگہ پر ان کی ضمیر آئے گی. یہ ایک عربی زبان کا انداز ہے، اور یہ صرف عربی زبان میں نہیں ہے، دیگر زبانوں میں بھی ہے کہ جب ایک دفعہ کسی شخص، کسی قوم کی بات ہوتی ہے، تو جب اسی شخص اور قوم کی بات تھوڑا آگے دوبارہ ہونی ہو، تو پھر وہ جس اسم ظاہر کے ساتھ کچھ پہلے اس کی بات ہوئی ہوتی ہے، وہی اسم ظاہر دوبارہ نہیں آتا. مثال کے طور پر اگر میں آپ کے سامنے کسی بزرگ شخصیت کا ذکر کرنا چاہوں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا، تو میں کہوں امام، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ بڑے جلیل القدر امام تھے اور بہت بڑے فقیہ تھے. اب اگر میں بار بار ان کے بارے میں کوئی بات کرنا چاہوں گا، میں بار بار امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نہیں کہوں گا، میں پھر ضمیر لاؤں گا ان کے لیے کہ وہ فقہ میں بڑا بلند مقام رکھتے تھے، وہ امام ابو یوسف، امام محمد کے استاد تھے، اور میں پھر ان کے لیے ضمیر لاؤں گا، یہ لفظ بار بار نہیں لاؤں گا. تو جو لوگ کہتے ہیں کہ یہاں قوماً آخرین سے مراد
پورے بنی اسرائیل نہیں تھے، بنی اسرائیل کا ایک حصہ تھا۔ تو وہ اپنی رائے کی دلیل یہ دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں اگر یہاں قوماً آخرین سے مراد تمام بنی اسرائیل ہوں تو پھر آگے اگلی آیت میں یا اسی اگلی آیت میں وَلَقَدْ نَجَّيْنَاهُمْ ہونا چاہیے تھا، کہ البتہ تحقیق ہم نے ان کو نجات دی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ بنی اسرائیل کو دوبارہ الگ سے ذکر کیا ہے، جس سے پتہ لگتا ہے کہ قوماً آخرین سے مراد یہی مکمل بنی اسرائیل مراد نہیں ہے۔ تو دو آراء میں نے آپ کو بیان کی ہیں۔ ایک رائے یہ ہے کہ بنی اسرائیل سے مراد پورے بنی اسرائیل ہیں، وہی بنی اسرائیل جو جا کر بیت المقدس کے وارث بنے، تو بیت المقدس ہی اتنا بڑا ہو گیا، شام یا فلسطین اس کے اندر مصر آ گیا۔ ایک رائے یہ ہے، یہ رائے کچھ تھوڑی کمزور ہے۔ دوسری رائے جو زیادہ بہتر محسوس ہوتی ہے وہ یہ محسوس ہوتی ہے کہ پورے بنی اسرائیل کو اللہ نے مصر کا اور فرعون کے بچے کچے محلات اور مال و دولت کا وارث نہیں بنایا، بلکہ بنی اسرائیل میں سے زیادہ تر بنی اسرائیل حضرت موسیٰ کے ساتھ چلے گئے تھے، کچھ پیچھے رہ گئے تھے۔ یہ رائے زیادہ وزنی ہے، اور اس کی دلیل ہے یہ کہ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اگلی آیت میں اور اس قوم آخرین کا ذکر آیت نمبر 28 میں ہے، اور وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ یہ آیت نمبر 30 ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر ضمیر کے طور پر نہیں کیا۔ اگر یہ بنی اسرائیل اور قوم آخرین ہو بہو ایک ہی ہوتے تو یہاں وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ نہ ہوتا، پھر وَلَقَدْ نَجَّيْنَاهُمْ ہوتا۔ جب اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو اس میں ظاہر کے طور پر یہاں بیان کیا ہے، اس سے پتہ لگتا ہے کہ یہ بنی اسرائیل اور قوم آخرین ہو بہو ایک نہیں ہے۔ لیکن اب اس کو ہم کوئی دوسری قوم بھی نہیں قرار دے سکتے کہ وہ قبطی قوم تھی، وہ جو فرعون کے غیر فوجی لوگ پیچھے رہ گئے تھے وہ مراد ہیں۔ مراد اسے بنی اسرائیل ہی ہیں، سورہ شعراء کی صراحت سے پتہ لگا۔ لیکن یہ بنی اسرائیل جو قوم آخرین سے مراد ہیں اور یہ بنی اسرائیل جن کا ذکر آیت نمبر 30 میں ہے، یہ دونوں ہو بہو ایک نہیں ہیں، دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے۔ اور وہ اسی لیے یہی رائے زیادہ راجع ہے کہ اکثر بنی اسرائیل حضرت موسیٰ کے ساتھ چلے گئے تھے اور یہ فرعون کے ظلم و ستم سے بچ گئے، سارے بنی اسرائیلی بچ گئے، اور ان بنی اسرائیل میں سے ایک جماعت چھوٹی سی پیچھے رہ گئی تھی، وہ ساتھ نہیں گئی۔ انہیں اللہ تعالیٰ نے ملک مصر کا اور فرعون کے جو مال و دولت تھے اس کا وارث بنایا۔ جی، وہ پھر اگر ہم پہلی رائے کو ترجیح دیں کہ جی وہ جو بیت المقدس کے وارث بنے تھے، وہ بیت المقدس کے تحت وہ اس زمانے میں اتنا بڑا تھا بیت المقدس یا شام یا فلسطین کے، اس میں مصر بھی آ جاتا تھا، وہ پھر 40 سال کے بعد یہ واقعہ ہوا ہے، تو یہ دوسری رائے کافی کبھی محسوس ہوتی ہے۔ اس میں یہ بات بھی پوری ہو جاتی ہے کہ یہ بنی اسرائیل ہی تھے، لیکن یہ پورے بنی اسرائیل نہیں تھے، یہ بنی اسرائیل کا ایک بچا کچا حصہ تھے، اور تو یہ رائے وزنی محسوس ہوتی ہے۔ واللہ اعلم، اللہ بہتر جانتے ہیں۔ تو فرمایا کہ البتہ تحقیق ہم نے نجات دی بنی اسرائیل کو من العذاب المہین، رسوا کن عذاب سے، من فرعون، فرعون سے، جو انہیں فرعون سے مل رہا تھا۔ انہ کان عالیا من المسرفین، بے شک وہ تھا سرکشی کرنے والا، من المسرفین، حد سے بڑھنے والوں میں سے۔ فرعون جو ہے وہ عالیا علا سے ہے، علوب سے، بلندی اختیار کرنے والا، سرکشی کرنے والا۔ دیکھیے علوب، بلند ہونا، اور یہ اللہ رب العالمین کی صفت ہے، اللہ رب العالمین کی شان بڑی بلند ہے، اللہ رب العالمین کا مقام بڑا بلند ہے، اللہ رب العالمین ذاتی طور پر بھی سب سے بلند ہیں اور عرش معلیٰ پر مستوی ہیں، اور اللہ رب العالمین کی شان اور اللہ کا مقام بڑا بلند ہے۔ انسان اور دیگر مخلوقات جتنی بھی ہیں، چاہے وہ کتنی ہی معزز کیوں نہ ہوں، وہ عاجز ہیں، اور کسی مخلوق کے یہ لائق نہیں کہ مخلوق اپنے تئیں اپنے آپ کو بلند و بالا تصور کرے اور اپنی بڑائی بیان کرے۔ بڑائی اگر ہے تو صرف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ کے لیے ہی کبریائی ہے آسمانوں میں اور زمین میں۔ اللہ کے علاوہ کوئی بلند ہونا چاہے، کوئی بڑا ہونا چاہے، تو یہ تکبر ہے، یہ اپنی عاجزی کو تسلیم نہ کرنے والی بات ہے، اور یہ بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑی زیادتی ہے کہ ایک شخص یا ایک قوم یا لوگ وہ مخلوق ہوں، اللہ نے انہیں پیدا کیا ہو، اور پھر وہ بلند ہونے کی کوشش کریں، وہ تکبر کرنے کی کوشش کریں۔ تو فرعون ان لوگوں میں سے تھا، کہ تھا تو وہ انسانوں میں سے، اور انسان اللہ کے مخلوق ہیں، اللہ کے عاجز مخلوق ہیں، تھا انسانوں میں سے، لیکن اس نے عاجز ہونا پسند نہیں کیا،
انہو کان عالیاً، بے شک وہ بلند ہونے والا تھا، وہ اپنے آپ کو بلند کہنے والا اور تکبر کرنے والا تھا۔ عالیاً کا مطلب تکبر کرنے والا، بے شک وہ بلند ہونے والوں میں سے تھا، تکبر کرنے والوں میں سے تھا، من المسرفین، حد سے گزر جانے والوں میں سے تھا۔ اتنا تکبر کیا، اتنا تکبر کیا کہ انسان تو چھوڑیں اپنے آپ کو رب کہنا شروع ہو گیا، اور رب بھی عام نہیں، کہتا تھا کہ جتنے بھی رب ہیں میں سب سے بڑا رب ہوں، انا ربکم الاعلا کہنے والا۔ تو اس سے بڑا پھر متکبر اور اس سے بڑا بلند ہونے کی کوشش کرنے والا کون ہوگا؟ تو اللہ فرماتے ہیں کہ فرعون بڑا ہی سرکش تھا، بڑا ہی متکبر تھا، بڑا ہی بلند ہونے والا تھا، اپنے حد سے نکل جانے والوں میں سے تھا۔ قرآن کریم میں اگر فرعون کا قصہ پڑھیں تو جگہ جگہ اللہ تعالیٰ فرعون کے بارے میں یہ بیان فرماتے ہیں کہ فرعون حد سے نکل جانے والوں میں سے تھا اور فرعون تکبر کرنے والوں میں سے تھا۔ سورہ قصص میں اللہ نے تفصیلی قصہ بیان کیا ہے، تو وہاں اللہ بیان فرماتے ہیں ان فرعون علا فی الارض، سورہ قصص آیت نمبر 4، اللہ فرماتے ہیں کہ فرعون نے زمین میں بلندی اختیار کی۔ بلندی اختیار کی سے کیا مراد ہے؟ تکبر کیا، سرکشی اختیار کی۔ وجعل اہلہا شیعاً، اور اس نے اپنے ماتحت لوگوں کو، مصر کے رہنے والوں کو، اس نے گروہوں میں تقسیم کر دیا۔ یستضعف طائفۃ منہم، ایک گروہ کو اس نے کمزور بنا دیا۔ یذبح ابناءہم ویستحیی نساءہم، ان کے بیٹوں کو ذبح کر دیتا تھا اور ان کی عورتوں کو چھوڑ دیتا تھا۔ انہ کان من المفسدین، بے شک وہ بڑا ہی فسادی تھا۔ تو اسی طرح ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ فرعون کے بارے میں بیان فرماتے ہیں کہ سورہ مؤمنون میں اللہ فرماتے ہیں ثم ارسلنا موسیٰ واخاہ ہارون بآیاتنا وسلطان مبین، پھر ہم نے موسیٰ اور ان کے بھائی ہارون کو بھیجا علیہم السلام اپنی آیتوں کے ساتھ اور واضح کھلی دلیل کے ساتھ، الی فرعون وملئہ، فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف، فاستکبروا، انہوں نے تکبر کیا فرعون نے اور اس کے سرداروں نے، وکانوا قوما عالین، اور وہ ایسی قوم تھے جو بلند ہونے والے تھے، جو تکبر کرنے والے تھے۔ تو قرآن کریم میں فرعون اور اس کے ساتھیوں کا تعارف اللہ نے یہی کروایا ہے کہ وہ فرعون تکبر کرنے والا تھا، سرکشی کرنے والا تھا، اور جو تکبر کرتا گویا کہ وہ اللہ کے ساتھ مقابلہ کرتا ہے، اور جس کے دل میں رائے برابر تکبر ہوتا ہے وہ جنت میں نہیں جا سکتا، وہ پھر اللہ کا گویا کہ اللہ کے ساتھ دشمنی کرنے والا ہوتا ہے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ فرعون جو ہے وہ تکبر کرنے والا تھا، من المسرفین، حد سے بڑھ جانے والوں میں سے تھا۔ لیکن جب اللہ رب العالمین کسی کو سزا دینا چاہیں تو کوئی اللہ کا پھر مقابلہ نہیں کر سکتا۔ وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَىٰ الْعَالَمِينَ، اور البتہ تحقیق ہم نے چن لیا ان کو، کن کو؟ یعنی ان بنی اسرائیل کو، ہم سے مراد بنی اسرائیل ہے۔ البتہ تحقیق ہم نے چن لیا انہیں، یعنی بنی اسرائیل کو، عَلَىٰ عِلْمٍ، علم کے بعد، عَلَىٰ الْعَالَمِينَ، جہان والوں پر۔ اللہ فرماتے ہیں کہ جن بنی اسرائیل کو فرعون نے لمبا عرصہ جو ہے وہ دبائے رکھا، ظلم و ستم کا شکار کیے رکھا، ذلت سے ہمکنار کیے رکھا، اور وہ بنی اسرائیل کو رسوا کن اور ذلت امیز عذاب میں مبتلا رکھتا تھا کہ بیٹوں کو قتل کر دیتا تھا اور عورتوں کو چھوڑ دیتا تھا لونڈیاں بنانے کے لیے، یہ بھی ذلت تھی۔ تو فرعون نے جن کو ذلیل کرنے کی کوشش کی اور فرعون نے تکبر کرنے کی کوشش کی، اللہ نے فرعون کو تباہ و برباد کر دیا، اور جنہیں فرعون ذلیل کرنا چاہتا تھا اللہ نے انہیں چن لیا اور اللہ نے انہیں بڑا بلند مقام دے دیا۔ اللہ نے بتایا کہ اس دنیا میں کس کا حکم چلتا ہے؟ اللہ رب العالمین کا۔ کوئی کتنا ہی سرکش کیوں نہ بن جائے، کسی کو اپنے سامنے غلام کیوں نہ بنا لے، جو اللہ کا فیصلہ ہوگا وہ فیصلہ پورا ہوگا۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے انہیں چن لیا، بنی اسرائیل کو، پھر ہم نے دنیا کا امام بنا دیا، فلسطین اور مصر اور ان علاقوں کا اللہ نے انہیں امام بنا دیا، اور اللہ نے انہیں پاک سرزمین کی مشرق و مغربوں کا وارث بنا دیا، اور اللہ نے صرف ظاہری طور پر انہیں غلبہ نہیں دیا بلکہ اللہ نے انہیں دینی طور پر بھی، اللہ نے انہیں بڑا مقام دیا، بڑی فضیلت دی۔ ہمارے سامنے بنی اسرائیل کے برے پہلو ہیں، اور بنی اسرائیل نے جو اللہ کے نافرمانیاں کی وہ ہیں، لیکن سارے بنی اسرائیل، یاد رکھیے، سارے بنی اسرائیل اس طرح نہیں تھے۔ بنی اسرائیل میں بڑے نیک لوگ بھی تھے۔ اللہ تعالیٰ، دیکھیے، اللہ تعالیٰ قدردان ہے، جو غلطی کرتا ہے اللہ اس کی غلطی بیان فرماتے ہیں، اور جو نیک لوگ ہیں اللہ ان کی نیکی بھی بیان کرتے ہیں، اللہ بھولتے نہیں ہیں انہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں جہاں جہاں بنی اسرائیل کا ذکر کرتے ہیں وہاں اللہ تعالیٰ کئی جگہوں پر وضاحت کرتے جاتے ہیں
کہ سارے جہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل پر اللہ کا غضب نازل ہوا اور بنی اسرائیل پر ذلت اور مسکنت طاری ہوئی، وہاں اللہ تعالیٰ وضاحت کرتے جاتے ہیں لیسوا سواء، کہ سارے بنی اسرائیل ایک جیسے نہیں ہیں. من اہل الکتاب امۃ قائمۃ یتلون آیات اللہ آناء اللیل، اہل کتاب میں سے ایک ایسی امت بھی تھی جو قیام کرتی تھی اور اللہ کی آیتوں کی تلاوت کرتی تھی رات کی گھڑیوں میں. وہم یسجدون، وہ سجدہ کرتے تھے. یؤمنون باللہ والیوم الآخری، وہ اللہ پر ایمان لاتے تھے، آخرت پر ایمان لاتے تھے. ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، نیکی کا حکم دیتے تھے، برائی سے روکتے تھے. ویسارعون فی الخیرات، اور وہ نیکیوں میں سبقت لے جاتے تھے. اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک اور جگہ پر، وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ، سارے اہل کتاب ایک جیسے نہیں ہیں، اہل کتاب میں سے ایسے لوگ بھی ہیں، لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ، جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ، جو تم پر نازل ہوا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، جو ان پر نازل ہوا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں. خَاشِعِينَ لِلَّهِ، اللہ سے ڈرنے والے ہیں. لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، وہ اللہ کی آیتوں کے بدلے تھوڑی قیمت نہیں خریدتے. زیادہ اہل کتاب یہی کام کرتے ہیں کہ دنیاوی مفادات کے لیے اللہ کے دین کو بیچ دیتے ہیں، اللہ کی آیتوں کو بیچ دیتے ہیں، تھوڑی قیمت ان کی خرید لیتے ہیں. لیکن فرمایا کہ یہ بعض اہل کتاب ایسے نہیں ہیں، سارے اہل کتاب ایسے نہیں ہیں. تو اہل کتاب میں نیک لوگ بھی تھے اور بڑا بلند مقام تھا ان کا. تو اللہ فرماتے ہیں کہ البتہ تاکہ ہم نے انہیں چن لیا، یعنی بنی اسرائیل کو، علم کے ساتھ تمام جہان والوں پر. تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ اللہ رب العالمین کا فیصلہ چلتا ہے دنیا میں، متکبر لوگوں کا اپنا فیصلہ نہیں چلتا. تو اللہ تعالیٰ نے سورہ قصص میں نے پہلے بھی ذکر کیا، فرعون کا تفصیلی قصہ بیان کیا ہے. جب اللہ نے سورہ قصص میں فرعون کا تفصیلی قصہ بیان کیا ہے تو وہاں اللہ نے ذکر کیا ہے کہ سورہ قصص کے شروع میں ہی اللہ فرماتے ہیں، آیت نمبر 3 ہے، نتلو علیک من نبأ موسیٰ و فرعون، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ پر موسیٰ اور فرعون کا قصہ بیان کر رہے ہیں، بالحق، حق کے ساتھ، لقومی یؤمنون، ایسی قوم کے لیے جو ایمان لاتی ہے. اور پھر اللہ فرماتے ہیں کہ ان فرعون علی فی الارض، یہ خلاصہ ہے حضرت موسیٰ اور فرعون کے قصے کا. اللہ فرماتے ہیں ان فرعون علی فی الارض، فرعون نے زمین میں سرکشی اختیار کر رکھی تھی، تکبر اختیار کر رکھا تھا. وجعل اہلھا شیعا، فرعون نے زمین کے رہنے والوں کو گروہوں میں تقسیم کر رکھا تھا. یستضعف طائفۃ منھم، ان میں سے ایک جماعت کو کمزور اس نے بنا رکھا تھا. یذبح ابناءہم، ان کے بیٹوں کو ذبح کر دیتا تھا. ویستحیی نساءہم، ان کی عورتوں کو چھوڑ دیتا تھا. انہ کان من المفسدین، بے شک وہ فساد کرنے والوں میں سے تھا. ونرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض، ہم کیا چاہتے تھے؟ فرعون نے تو یہ کر رکھا تھا، وہ کہتا تھا کہ اب ہم اور قبطی ہی ہمیشہ غالب رہیں اور بنی اسرائیل ہمیشہ مغلوب رہیں. فرعون کو پتہ لگا، کسی نجومی نے، کسی کاہن نے کہہ دیا کہ ان بنی اسرائیل میں سے کوئی بچہ پیدا ہوگا تمہاری حکومت کو وہ تباہ و برباد کر دے گا. فرعون نے کہا میں ایسا بچہ پیدا نہیں ہونے دوں گا. فرعون نے سرکشی اختیار کی اور بنی اسرائیل کو اس نے ذلیل کیے رکھا. اللہ فرماتے ہیں کہ فرعون جو ہے وہ یہ بھول گیا کہ اس دنیا میں فرعون کا فیصلہ نہیں چلتا، اللہ کا فیصلہ چلتا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم چاہتے تھے، ونریدو، ہم چاہتے تھے، ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض، ہم چاہتے تھے کہ ہم ان لوگوں پر احسان کریں جنہیں زمین میں کمزور بنایا گیا تھا، یعنی بنی اسرائیل پر ہم احسان کرنا چاہتے تھے. ونجعلہم ائمہ، ہم انہیں امام بنانا چاہتے تھے. فرعون ان کو ذلیل کرنا چاہتا تھا اور ان کو ذلیل رکھنا چاہتا تھا، اور ہم بنی اسرائیل کو دنیا کا امام بنانا چاہتے تھے. ونجعلہم الوارثین، ہم انہیں زمین کا وارث بنانا چاہتے تھے. ونمکن لہم فی الارض، ہم انہیں زمین کے اندر قدرت اور اختیار دینا چاہتے تھے، کہ نہیں بنی اسرائیل کو. ونوری فرعون و حامان و جنودہما منہم ما کانوا یحذرون، ہم دکھانا چاہتے تھے فرعون کو، حامان کو، حامان فرعون کا وزیر تھا، و جنودہما، اور ان کے لشکروں کو ہم دکھانا چاہتے تھے. منہم، ان بنی اسرائیل سے، ما کانوا یحذرون، وہ چیز جس سے وہ ڈرتے تھے. یعنی ہم فرعون اور حامان اور فرعون کے لشکر کو بنی اسرائیل سے کی طرف سے وہ غلبہ دکھانا چاہتے تھے جس بنی اسرائیل کے غلبہ سے فرعون اور حامان اور اس کا لشکر ڈرتا تھا. یہ اللہ نے خلاصہ بیان کیا سورہ قصص کے شروع میں، جس میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ اور فرعون کا تفصیلی قصہ بیان کیا. تو اللہ نے گویا کہ یہ بتایا، یہ قصہ بیان کر کے، اور یہ بات یاد رکھیے، قرآن کریم میں سب سے تفصیل سے اور سب سے زیادہ جو قصہ بیان ہوا ہے قرآن کریم میں، سب سے زیادہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرنے کے بعد. سب سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا گیا، کیونکہ قرآن کریم کے اول مخاطب وہی ہے.
قرآن کریم اللہ نے آپ کے قلب اطہر پر نازل کیا, تو آپ کے بعد قرآن کریم میں اگر کسی کا سب سے زیادہ ذکر ہوا ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا قصہ ہے. اور اس قصے میں اللہ تعالیٰ یہی بتانا چاہتے ہیں کہ دنیا میں کوئی شخص کتنا ہی مالدار کیوں نہ ہو جائے, کتنا ہی اقتدار والا کیوں نہ ہو جائے, آپ ذرا غور کیجئے کہ فرعون گویا کہ وہ مصری تہذیب کا بانی تھا اور مصری تہذیب مصر کا وہ مالک تھا اور کرتا دھرتا تھا اور سب کچھ اس کے ہاتھ میں تھا. وہ کہتا ہے قرآن کریم اللہ نے ذکر کیا کہ الیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی, وہ کہتا تھا کہ کیا ملک مصر میرا نہیں ہے اور یہ جو نہریں ہیں یہ میرے نیچے سے نہیں چلتی, یہ ساری میری ماتحت ہیں, یہ سارا مصر اور مصر کی تہذیب اور یہ نہریں اور یہ باغات اور یہ کھیتیاں یہ سب میرے تحت چلتی ہیں. وہ کہتا تھا اس کے ہاتھ میں کیا ہے, موسیٰ کے ہاتھ میں کیا ہے. اللہ نے بتایا کہ اصل چیز کیا ہے, اصل چیز ہے اللہ کا فیصلہ, اللہ کا حکم. دنیا کے اندر کوئی قوم کتنی طاقتور کیوں نہ ہو جائے, اللہ جس کو دنیا میں مقام دینا چاہیں وہی مقام والا ہوگا, اللہ جس کو ذلیل کرنا چاہیں وہ ذلیل ہوگا. یہ مادیت پرستی کا رد ہوتا ہے فرعون حضرت موسیٰ کے قصے میں. اور آپ دیکھیے حضرت موسیٰ کا اور فرعون کا, یعنی بنی اسرائیل کا اور فرعون کا فرق کتنا زیادہ تھا. فرعون بادشاہ تھا اور بنی اسرائیل کو کتنا ذلیل کر رکھا تھا, غلام بنا رکھا تھا, لیکن کیسے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی خاص طریقے سے مدد کی اور کیسے اللہ نے فرعون کو تباہ و برباد کیا اور کیسے پھر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو زمین کی مشرق اور مغربوں کا وارث بنایا. وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ, اللہ فرماتے ہیں ہم نے وارث بنا دیا اس قوم کو جسے کمزور کر دیا گیا تھا, ہم نے اسے وارث بنا دیا کس کا, مشارق الارض ومغاربها التي باركنا فيها, اس سرزمین کا جس میں ہم نے برکت دے رکھی تھی, اس سرزمین کی مشرقوں اور مغربوں کا ہم نے اس قوم کو وارث بنا دیا. تو گویا کہ اللہ نے بتایا جس کے پاس مال ہے, جس کے پاس اقتدار ہے, تم دنیا میں اس سے نہ ڈرو, اگر ڈرنا ہے تو اللہ وحدہ لا شریک سے ڈرو. دیکھیے آج بھی ہمارا مسئلہ یہی ہے, آج ہم جو ہیں وہ ڈرتے ہیں اپنے دشمنوں سے, امریکہ سے اور یورپ سے اور انڈیا سے اور اسرائیل سے. اگر ہم میں حقیقی ایمان ہو, اس فرعون اور موسیٰ کے قصے میں یہی بات سکھائی گئی ہے کہ کس طرح اللہ نے ذلیل کیا فرعون کو. دیکھیے اللہ نے معجزاتی طریقے سے فرعون کو تباہ و برباد کیا, بنی اسرائیل شاید آمنے سامنے مقابلہ نہیں کر سکتے تھے, اللہ نے معجزاتی طریقے سے بنی اسرائیل کو سمندر پار کروا دیا اور فرعون کو غرق کر دیا. تو اگر ہمارا اللہ پر ایمان ہو تو نہ امریکہ کوئی حیثیت رکھتا ہے, نہ یورپ کوئی حیثیت رکھتا ہے, نہ اسرائیل کوئی حیثیت رکھتا ہے, نہ انڈیا کوئی حیثیت رکھتا ہے. ہمارا اصل مسئلہ یہ اللہ پر ایمان نہیں ہے. ہم آج کہتے ہیں کہ جی ہم جو ہے وہ ملک کی تقدیر بدلیں گے, ہم سڑکیں بنائیں گے, ہم یہ کریں گے, ہم وہ کریں گے. کوئی آج اللہ کے نظام کو نافذ کرنے کی بات نہیں کرتا, کوئی آج جو ہے وہ دین اسلام قرآن کو ملک کا دستور بنانے کی بات نہیں کرتا. آج مسلمان ممالک جو ہیں وہ اپنی حفاظت کے لیے غیروں کو بلانے پر اور غیروں کی مدد لینے پر مجبور ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں غیر ہماری, ہمارے دشمن ہماری جو ہیں وہ مدد کریں گے اور وہ ہمیں بچائیں گے ایران سے اور فلاں فلاں سے. کوئی نہیں بچا سکتا ہمیں, اگر اللہ ہم سے ناراض ہے تو ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا, اور اگر اللہ ہم سے راضی ہے اور ہم اللہ کا دامن اگر تھام لیں تو ہم دنیا کے اندر کامیاب ہوں گے. حضرت موسیٰ اور فرعون کے قصے میں ہمیں یہی بات سمجھ آتی ہے. تو دیکھیے فرعون جو دنیا کے اندر کتنا غالب تھا, میں کہتا ہوں آج بھی فرعون کی تہذیب کی بات ہوتی ہے, مصری تہذیب کی اتنی بلند و بالا تہذیب تھی, اللہ نے فرعون کو تباہ و برباد کر دیا اور جن کو اس نے غلام بنا رکھا تھا اللہ نے اسے فضیلت دے دی تمام جہانوں پر. وَلَقَدِ اخْتَرْنَاهُمْ, البتہ تحقیق ہم نے چن لیا انہیں بنی اسرائیل کو, عَلَىٰ عِلْمٍ, علم کے ساتھ. علم کے ساتھ کا کیا مطلب ہے کہ اللہ نے ایسے ہی انہیں نواز نہیں دیا, بلکہ اس کے پیچھے اللہ کا علم, اللہ کی حکمت پوری, اس کے پیچھے اللہ کی تدبیر تھی, اللہ کے فیصلے تھے, اور اللہ کے فیصلے کوئی الل ٹپ نہیں ہوتے کہ ایسے ہی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ اچانک ہی کوئی فیصلہ کر دیں. اللہ نے جو کیا پورے علم کے ساتھ کیا, پوری حکمت کے ساتھ, پوری تدبیر کے ساتھ یہ کام کیا. اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کو چن لیا, علی العالمین, تمام جہان والوں پر. تمام جہان والوں پر سے کیا مراد ہے؟ تمام جہان والوں سے مراد یہ نہیں کہ قیامت تک آنے والے تمام لوگوں پر. امام ابن کثیر رحمہ اللہ پرانے مفسرین کی طرف سے نقل کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جہان والوں سے مراد ہے اپنے زمانے کے جہان والے. وہ کہتے ہیں کہ ہر زمانے کا ایک جہان ہوتا ہے, تو ہم نے بنی اسرائیل کو چن لیا فرعون کو غرق کرنے کے بعد,
تمام جہان والوں پر، یعنی اس زمانے کے تمام جہان والوں پر، اس زمانے کے جتنے لوگ تھے، جتنی قومیں تھیں، تو اس زمانے کے تمام قوموں پر اللہ نے بنی اسرائیل کو فضیلت دے دی، مقام دے دیا. دنیا میں بھی اللہ نے انہیں خلافت دی، دنیا میں بھی اللہ نے انہیں اقتدار دیا، اور اللہ نے انہیں دینی طور پر بھی فضیلت والا بنایا، اور اللہ نے انہیں اس زمانے کے تمام لوگوں پر اللہ نے چن لیا. یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ سورہ بقرہ میں ہے کہ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، اے بنی اسرائیل میری نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم پر کی تھی، وانی فضلتکم علی العالمین، میں نے تمہیں فضیلت دی تھی تمام جہان والوں پر. تو تمام جہان والوں پر فضیلت دینے سے مراد یہ نہیں ہے کہ قیامت تک آنے والی تمام قوموں پر، نہیں، بنی اسرائیل قیامت تک آنے والی تمام قوموں پر افضل نہیں ہے، بلکہ اللہ نے بنی اسرائیل کے بعد یہی مقام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو دے دیا تھا. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، سورہ بقرہ میں اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے تمہیں امت وسط بنایا ہے، بہترین امت بنایا ہے، یعنی امت محمدی علی صاحبہ الصلاۃ والسلام کو. قرآن کہتا ہے اللہ نے جو فضیلت دی تھی اللہ نے اپنے علم اور اپنے حکمت کی بنا پر دی تھی، ان میں ایسے لوگ تھے کہ جو بہت جلیل القدر تھے. میں نے ذکر کیا کہ جب اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں بنی اسرائیل کا ذکر کرتے ہیں تو زیادہ تر بنی اسرائیل کی جو خرابیاں تھیں ان کا ذکر کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی کئی آیات میں بنی اسرائیل کے نیک لوگوں کا بھی ذکر کرتے ہیں. تو بنی اسرائیل میں شروع میں سارے ایسے نہیں تھے، جو باقی بچ گئے وہ تو پھر سارے ہی اللہ کے نافرمان بن گئے. شروع میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں اور ان کے بعد بھی بڑے بڑے نیک لوگ بھی رہے ہیں بنی اسرائیل میں، سب سے زیادہ پیغمبر ان میں سے آئے ہیں. اور آپ دیکھیں اللہ نے ان کو اتنی فضیلت دی کہ یہ اپنے آپ کو اللہ کے بیٹے اور اللہ کے محبوب کہنا شروع ہو گئے تھے. قرآن میں ہے وقالت الیہود والنصارى نحن ابناء اللہ واحباؤه، یہودیوں عیسائیوں نے کہا ہم اللہ کے بیٹے اور اللہ کے محبوب ہیں. اتنا اللہ نے ان کو مقام دیا، اور اللہ نے دیکھیے ان پر معجزے کتنے اتارے، من اور سلوہ، اور ان کے اوپر جتنا عرصہ صحرا میں رہے ان کے اوپر بادل نے سایہ کیے رکھا ہے. ان کو جو ہے صحرا کے اندر پانی نہیں ملتا تھا، اللہ نے معجزاتی طریقے سے حضرت موسیٰ کو حکم دیا آسام آ رہے ہیں 12 چشمے پھوٹ پڑے، کیسے من اور سلوہ اللہ نے ان کے لیے جاری کر دیا، اور پھر کیسے جو ہے وہ اللہ نے بڑی بڑی نشانیاں جو ہیں وہ ان کے لیے پوری کی. تو بنی اسرائیل بڑے فضیلت والے تھے اپنے دور میں، تمام جہان والوں پر نہیں، قیامت تک آنے والی تمام قوموں پر نہیں، اپنے دور کے تمام جہان والوں پر وہ فضیلت والے تھے. امام ابن کثیر کہتے ہیں کہ ہر زمانے کا اپنا جہان ہوتا ہے، تو اس سے مراد تمام جہان والوں سے مراد اس زمانے کے تمام جہان والوں پر، تمام قوموں پر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر یہ افضل نہیں ہے، کیونکہ قرآن کہتا ہے کن تم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے، یہ امت سب سے افضل ہے. باقی اذان کے بعد انشاءاللہ. تو میں ذکر کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے انہیں یعنی بنی اسرائیل کو چن لیا علم کے ساتھ تمام جہان والوں پر. تو یہاں تمام جہان والوں سے مراد قیامت تک آنے والی تمام قومیں نہیں ہیں، یہاں اس زمانے کی تمام قومیں مراد ہیں. تو اللہ نے اس زمانے تک جتنی قومیں آئیں ماضی کی، اور اس زمانے کی جتنی بھی قومیں جتنے بھی لوگ تھے، ان تمام پر بنی اسرائیل کو فضیلت دی. لیکن بنی اسرائیل نے اس فضیلت کا، اس مقام کا جو اللہ نے انہیں دیا تھا، اس کا پاس نہیں رکھا، اور انہوں نے تحریف کر دی تورات میں، انجیل، اللہ کے نافرمانیاں کیں. تو وہ قوم جو اللہ کی اتنی محبوب تھی کہ اللہ نے انہیں اتنا مقام دیا، اتنی فضیلت دی، تو پھر اللہ نے اس قوم سے ناراض ہو گئے، اور اللہ کا پھر اس قوم پر غضب نازل ہوا. پھر فباؤ بغضب علی غضب، غضب در غضب کا وہ شکار ہوئے اللہ تعالیٰ کے. پھر اللہ نے ان پر ذلت اور مسکینی طاری کر دی، اور پھر اللہ نے جیسے میں نے ذکر کیا کہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اللہ نے تمام جہان والوں پر فضیلت دی، اپنے دور کی بھی تمام قوموں پر اور پچھلی بھی تمام قوموں پر، اور یہ آخری قوم تھی. جب یہ آخری قوم ہے اور آخری نبی کی امت ہے، تو یہ اپنے دور کی تمام قوموں پر اور پچھلی تمام قوموں پر یہ افضل ہوئی، گویا کہ پھر علی الاطلاق یہ قوم افضل ہو گئی. جس طرح قرآن کریم میں ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، ہم نے تمہیں بہترین امت بنایا، اور اسی طرح قرآن کریم میں ہے كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ، سورہ آل عمران میں تم سب سے بہتر امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے. تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ، تم
نیکی کا حکم دیتے ہو برائی سے روکتے ہو، وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ تم اللہ پر ایمان لاتے ہو۔ فرمایا وَلَوْ آمَنَ أَهْلُ الْكِتَابِ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ، اگر اہل کتاب ایمان لے آتے یہ ان کے لیے بہتر ہوتا، لیکن چونکہ انہوں نے ایمان چھوڑ دیا، اللہ کی نافرمانی شروع کر دی، لہٰذا وہ اللہ کے غضب کا شکار ہو گئے۔ اب امت محمدیہ علیہ صاحب صلاحت وسلم سب سے افضل ہے، لیکن یہاں ہمارے لیے سوچنے سمجھنے کا مقام ہے، وہ یہ مقام ہے کہ جب اللہ نے بنی اسرائیل کو یہ مقام دیا، تو جب انہوں نے اس مقام کا اللہ کی اس لیے، اللہ کا بہت بڑا انعام ہے اور اللہ کی نعمتوں پر ہمیں اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، اور شکریہ ادا کرنے کی صورت یہ ہوتی ہے کہ اللہ نے جو ہمیں کتاب دی ہو، جو ہمیں احکامات دیے ہوں، ہم اس کتاب پر عمل کریں، اللہ کے احکامات پر عمل کریں، تو پھر وہ مقام برقرار رہتا ہے، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ نعمتیں مزید بھی دیتے رہتے ہیں۔ لیکن جب کوئی شخص اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا پاس نہ رکھے، تو پھر اللہ تعالیٰ پھر ایسے لوگوں پر اپنا عذاب نازل کرتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ نے اگر ان کو کوئی فضیلت دی ہو، پھر اللہ تعالیٰ انہیں ذلیل و رسوا کر دیتے ہیں، جس طرح اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو ذلیل و رسوا کیا۔ تو ہمارے لیے اس میں سبق ہے کہ اگر امت محمدیہ نے اپنے اس مقام کا دھیان نہیں رکھا، تو اللہ تعالیٰ اسے بھی رسوا کر دیں گے، اسے بھی ذلیل کر دیں گے، اور دیکھیں ہم آج ذلیل ہوئے ہوئے ہیں دنیا کے اندر۔ آج مسلمانوں کی کیا صورتحال ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشگوئی فرمائی تھی کہ ایک وقت آئے گا کہ تمہاری حالت ایسے ہوگی جیسے دسترخوان پہ کھانے پڑے ہوتے ہیں اور لوگ ٹوٹ جاتے ہیں اس کھانے پر، تو مسلمانوں کی حالت ایسے ہوگی کہ لوگ ان پر ٹوٹ کر پڑیں گے، اور وہ جو ہے دسترخوان پہ جس میں کھانے پڑے ہوتے ہیں، اس طرح کی کیفیت ہوگی۔ کوئی یہاں سے لوٹ کھسوٹ کر رہا ہوگا، کوئی یہاں سے لوٹ کھسوٹ کر رہا ہوگا۔ صحابہ کرام کو اپنے دور میں جس مسئلے کا سامنا تھا، قلت کا، تھوڑے تھے، صحابہ کرام کہنے لگے کہ کیا مسلمان بہت تھوڑے ہوں گے؟ آپ نے فرمایا نہیں، بہت زیادہ ہوں گے۔ لیکن سیلاب کے اوپر چلنے والے خس و خشاک کی طرح ہوں گے۔ صحابہ کرام عرض کرنے لگے کہ پھر وجہ کیا ہے کہ وہ ذلیل کیوں ہوں گے جب اتنے زیادہ ہوں گے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ان میں وہن آ جائے گا، ان میں کمزوری آ جائے گی۔ صحابہ کرام نے عرض کیا وہ کمزوری کیا ہے؟ فرمایا کہ دنیا کی محبت اور موت کو ناپسند کرنا، وہ دنیا کی محبت میں مبتلا ہو جائیں گے، مادیت پرستی کا شکار ہو جائیں گے۔ یہ بات یاد رکھیے، اس امت کا سب سے بڑا فتنہ مال ہے، نعمتیں ہیں۔ ہمارا مسئلہ غربت نہیں ہے۔ آج ہر حکومت کہتی ہے، جو بھی بندہ جو ہے نا وہ دنیاوی بات کرتا ہے، سیاسی، وہ کہتے ہیں نہیں ہم نے غربت کو ختم کرنا، ہم نے یہ کرنا ہے، ہم نے وہ کرنا ہے، یہ بھی مسائل ہیں۔ سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ ہمارا مادیت پرستی، اللہ سے دوری، اور ہم اللہ سے دور ہیں، ہم نے اللہ کو ناراض کیا ہوا ہے۔ اجتماعی توبہ، یہ ہمارے مسائل کا حل ہے، اس کی طرف کوئی بات نہیں کرتا۔ تو بہرحال فرمایا وَلَقَدْ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ، نہیں توبہ سے مراد یہی ہے نا، توبہ کا، اگر ایک قوم توبہ کرے اور توبہ کر کے بھی گناہوں کا شکار ہے تو توبہ تو نہ ہوئی۔ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اے مسلمانوں سب مل کر اللہ کے حضور توبہ کرو اور اپنی اصلاح کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ تو وہ توبہ کے اندر اصلاح شامل ہوتی ہے۔ دیکھیے إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا، یہ اصلاح توبہ کا حصہ ہے۔ ایک بندہ توبہ کرتا ہے، اصلاح نہیں کرتا، دوبارہ وہ اپنے پرانے عمل پر، پرانی ڈگر پر قائم دائم ہے، یہ تو توبہ نہیں ہے۔ توبہ کہتے ہی اس کو ہیں جس میں بندہ اپنی اصلاح بھی کرتا ہے۔ تو بہرحال وَلَقَدِ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَىٰ الْعَالَمِينَ، ہم نے چن لیا ان کو، یعنی بنی اسرائیل کو، علم کے ساتھ، عَلَىٰ الْعَالَمِينَ، تمام جہان والوں پر، یعنی اس دور کے تمام جہان والوں پر۔ یہ کہ تمام جہان والوں پر چن لینے سے مراد اس دور کے تمام جہان ہے، اس کی قرآن کریم میں اور مثالیں بھی ہیں، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے فرمایا، سورہ آراف آیت نمبر 144، اللہ نے فرمایا یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس، میں نے چن لیے ہے تجھے لوگوں پر، برسالاتی، اپنی رسالت کے ساتھ، و بھی کلامی، اور اپنے کلام کے ساتھ۔ حضرت موسیٰ پر اللہ کی رسالت نازل ہوئی، اللہ نے حضرت موسیٰ کو رسول بنایا، اور حضرت موسیٰ کی خصوصیت کیا ہے؟ اللہ نے ان کو کلام کا شرف بخشا، اللہ نے حضرت موسیٰ کو کلیم اللہ بنایا۔ تو اب اس آیت کریمہ سے محسوس ہوتا ہے جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے تمام لوگوں پر چن لیا ہے، اور تمام لوگوں سے حضرت موسیٰ افضل ہیں، حالانکہ ہمیں پتہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء اور رسول کے سردار ہیں، بشمول سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انا سید ولد آدم ولا فخر، میں تمام بنی آدم کا سردار ہوں، وہ فخر نہیں ہے مجھے اس پر۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علی الاطلاق سب سے افضل ہیں۔ تو انی اصطفیتک علی الناس سے مراد کیا ہوگا؟ کہ اللہ نے فرمایا اے موسیٰ میں نے تجھے چن لیا ہے تمام لوگوں پر، اپنی رسالت، اپنے کلام کے ساتھ، یعنی اپنے زمانے کے لوگوں پر۔
تو یہاں بھی علل اطلاق فضیلت مراد نہیں ہے، یہاں اب حضرت موسیٰ اور حضرت موسیٰ سے پہلے جو تھے ان پر جو ہے وہ فضیلت مراد ہے. اور اسی طرح حضرت مریم کے حوالے سے امام ابن کثیر ذکر کرتے ہیں، اللہ نے حضرت مریم کے حوالے سے فرمایا تھا کہ سورہ آل عمران آیت نمبر 42، وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ، فرشتوں نے کہا اے مریم بے شک اللہ نے آپ کو چن لیا ہے، اللہ نے آپ کو پاک کیا ہے اور اللہ نے آپ کو چن لیا ہے تمام زمانوں کی عورتوں پر. امام ابن کثیر کہتے ہیں یہاں تمام زمانے کی عورتوں سے مراد حضرت مریم کے دور کی اور اس سے پہلے کے زمانے کی عورتیں ہیں، ورنہ بعض عورتیں حضرت مریم سے افضل ہو سکتی ہیں. امام ابن کثیر کی رائے ہے، وہ کہتے ہیں حضرت عائشہ کے بارے میں حدیث میں ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ فضل عائشہ علی النساء کفضل السرید علی سائر الطعام، حضرت عائشہ کی فضیلت عورتوں پر جیسے کہ سرید کھانے کی فضیلت تمام کھانوں پر ہوتی ہے، تو حضرت عائشہ کی یہاں فضیلت بیان ہوئی ہے. اور پھر اسی حدیث کے اندر حضرت مریم کا ذکر بھی ہے. سرید، سرید وہ کھانا ہوتا ہے جس میں سالن کے اندر جو ہے وہ روٹی کے ٹکڑے ڈالے جاتے ہیں، تو اس کو سرید کہتے ہیں. اور یہ عربوں کو بڑا پسند تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بڑا پسند تھا. تو آپ نے فرمایا جو سرید کھانے کی فضیلت ہوتی ہے سارے کھانوں پر، یہ حضرت عائشہ کی فضیلت تمام عورتوں پر ہے. اور پھر ہے کہ مردوں میں سے بہت سے مرد مکمل ہوئے ہیں لیکن عورتوں میں سے عورتیں مکمل نہیں ہوئی سوائے مریم بنت عمران کی، آسیہ امرأۃ فرعون کی. تو امام ابن کثیر فرماتے ہیں کہ حضرت مریم سے بعض عورتیں افضل ہو سکتی ہیں، یہ حضرت مریم کے درجے کے برابر ہو سکتی ہیں، جیسے حضرت عائشہ ہیں، جیسے حضرت خدیجہ ہیں، جیسے حضرت فاطمہ ہیں، جیسے حضرت آسیہ ہیں جو فرعون کی بیوی تھی. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ حضرت مریم کو اللہ نے تمام جہان والوں پر چن لیا تھا، اس سے مراد اس دور کے تمام جہان والے. تو قرآن کریم میں یہ انداز ہے. فرمایا وَآتَيْنَاهُمْ مِنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ، اور ہم نے دی تھی انہیں مِنَ الْآيَاتِ ایسی نشانیاں، مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ کہ جس میں بہت بڑی آزمائش تھی. ہم نے ایسی نشانیاں دی تھیں بنی اسرائیل کو اور ان پر ایسی ایسی اللہ نے معجزات اتارے، ایسی ایسی نشانیاں ان پر اتاری کہ بنی اسرائیل کے لیے بڑی آزمائش تھی. آزمائش سے مراد ایسی آزمائش بھی ہو سکتی ہے جو مشکل ہو، مصیبت والی آزمائش، اور آزمائش سے مراد نعمتوں والی آزمائش بھی ہو سکتی ہے. تو ہم نے بنی اسرائیل کو بڑی بڑی نشانیاں دی تھیں اور ان نشانیوں میں بنی اسرائیل کے لیے بڑی آزمائش تھی. اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں ان ہؤلاء لیقولون، بے شک یہ لوگ البتہ کہتے ہیں. پیچھے بنی اسرائیل کا قصہ ہے. اصل میں اس سورت کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم اور قرآن کریم کے نزول کا ذکر کیا، اور اللہ نے فرمایا کہ جو قرآن کریم میں شک کرتا ہے پھر وہ دخان کا انتظار کرے، اللہ کا عذاب کا انتظار کرے. اس سورت کے شروع میں اصل میں قریش سے خطاب ہوا، پھر حضرت موسیٰ اور فرعون کا ذکر شروع ہو گیا، اب دوبارہ قریش کا ذکر شروع ہو گیا ہے، دوبارہ اہل مکہ کا ذکر شروع ہو گیا ہے. اللہ فرماتے ہیں ان ہؤلاء لیقولون، بے شک یہ لوگ البتہ کہتے ہیں، قریش کیا کہتے ہیں، ان ہی الا موتتنا الاولى وما نحن بمنشرین، نہیں ہے یہ مگر ہماری پہلی موت، وما نحن بمنشرین اور نہیں ہیں ہم اٹھائے جانے والے، ہم دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے، ہمیں دوبارہ کوئی زندہ نہیں کر سکتا. یہ وہی قریش مکہ کا عام اعتراض کہ جب ہم مر جائیں گے تو مرنے کے بعد ہمیں کون اٹھائے گا، ہم تو مٹی میں مل جائیں گے، ہماری ہڈیاں تک مٹی میں مل جائیں گی، بوسیدہ ہو جائیں گی، تو ہمیں کون زندہ کرے گا اور ہمیں کون اٹھائے گا. کہتے تھے نہیں ہے یہ مگر ہماری پہلی موت، کہتے تھے بس یہ ہماری پہلی موت ہی ہے، بس ایک موت ہی ہے، یہ جو ہماری موت ہے اس موت کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے، مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنا نہیں ہے، اگر مرنے کے بعد دوبارہ نہیں اٹھنا تو اس دنیا کا مقصد کیا ہے. تو یہ ان کا عام اعتراض ہے. انہوں نے کہا نہیں ہے یہ مگر ہماری پہلی موت، بس یہی موت ہے اور کوئی موت نہیں ہے، وما نحن بمنشرین ہمیں نہیں اٹھایا جائے گا. پھر وہ کہتے تھے فأتوا بآبائنا ان کنتم صادقین، پس لے آؤ ہمارے آبا و اجداد کو اگر تم سچے ہو. مشرکین کیا کہتے، کہتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد زندگی ہے، اگر مرنے کے بعد کی زندگی ہے تو ہمارے جو باپ دادا فوت ہو گئے ہیں انہیں واپس لے آؤ، انہیں زندہ کر دو، ہم مان لیں گے. حالانکہ یہ بڑا ہی غلط مطالبہ ہے، یہ کہنا کہ ہمارے آبا اجداد کو زندہ کر دو ہم مان لیں گے مرنے کے بعد کی زندگی ہے، یہ ایسے ہی جیسے کہ آج کسی کو کہا جائے کہ قیامت کا دن ہوگا، مرنے کے بعد کی زندگی ہوگی، وہ کہ میں نہیں مانتا، میں تب مانوں گا جب اگر زندگی ہے میرے باپ دادا کو زندہ کر دو.
دیکھیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ بات کہیں بھی نہیں کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات قرآن کریم میں کہیں بھی نہیں کی کہ ہم تمہارے آباء اجداد کو دنیا میں زندہ کر دیں گے. اللہ کا تو کہنا یہ ہے کہ یہ موت ہوگی، موت کے بعد سب مر جائیں گے، قبر میں چلے جائیں گے، قیامت واقع ہو جائے گی، پھر اس کے بعد ایک نئی زندگی ہے میدان محشر میں، وہاں اللہ سب کو زندہ کریں گے. اللہ نے تو یہ کہا ہی نہیں کہ میں دنیا میں سب کو زندہ کروں گا. تو اللہ سے یہ کہنا کہ اگر مرنے کے بعد زندگی ہے تو ہمارے باپ دادا کو زندہ کر کے دکھاؤ، یہ بات صحیح نہیں ہے. اگرچہ اللہ نے دنیا میں کئی لوگوں کو اس دنیا میں زندہ کر کے دکھایا ہے، اس کی وہ بھی کئی مثالیں ہیں، لیکن اللہ سے یہ تقاضا کرنا کہ ہم اس وقت تک نہیں مانیں گے جب تک ہمارے آباء اجداد کو زندہ نہ کیا جائے دنیا میں، اللہ نے تو کہا ہی نہیں میں دنیا میں زندہ کروں گا. اللہ تو فرماتے ہیں میں میدان محشر میں زندہ کروں گا، اور اللہ تعالیٰ وہاں سب کو زندہ کریں گے. اور اللہ نے دنیا میں زندہ کر کے دکھایا، اصحاب کہف کو 309 سال کے بعد زندہ کر کے دکھایا، حضرت عزیر علیہ السلام کو 100 سال کے بعد زندہ کر کے دکھایا. قرآن کریم میں اور بھی بہت سے قصے ہیں، سورہ بقرہ میں 5 قصے ہیں جس میں اللہ نے مرنے کے بعد زندہ کر کے دکھایا. وہ 5 واقعوں میں سے ایک واقعہ یہ ہے، وہ ہزاروں آدمی موت کے ڈر سے بھاگ گئے، اللہ نے ان کو موت دی، پھر اللہ نے ان کو زندہ کیا، حضرت ابراہیم کا قصہ. تو اللہ نے کہا ہی نہیں کہ میں دنیا میں زندہ کروں گا، اللہ نے فرمایا میں میدان محشر میں زندہ کروں گا. بہرحال وقت ختم ہو گیا، تو یہ ان کا اعتراض اور اس کا جواب آگے آ رہا ہے، وہ انشاءاللہ ہم پھر کل پڑھیں گے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.